أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. خاتم الأنبياء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اور ہمارے امام بانی جماعت احمدیہ حضرت مسیح موعود و مہدی مسعود علیہ السلام کے ایمان افروز اور روح پرور ملفوظات. حضرت اقدس نے فرمایا، میں نے کئی دفعہ اس سے پہلے بھی بیان کیا ہے اور اب بھی بیان کرتا ہوں. فرمایا، میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو انبیاء کو بھیجتا ہے اور آخر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے دنیا کی ہدایت کے واسطے بھیجا اور قرآن مجید کو نازل فرمایا، تو اس کی غرض کیا تھی؟ ہر شخص جو کام کرتا ہے اس کی کوئی نہ کوئی غرض ہوتی ہے. ایسا خیال کرنا کہ قرآن شریف نازل کرنے یا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجنے سے اللہ تعالیٰ کی کوئی غرض اور مقصد نہیں ہے، کمال درجے کی گستاخی اور بے ادبی ہے، کیونکہ اس میں معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فعل عبث کو منسوب کیا جائے گا، حالانکہ اس کی ذات پاک ہے، سبحانہ و تعالی شانہ. بس یاد رکھو کہ کتاب مجید کے بھیجنے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے اللہ تعالیٰ نے یہ چاہا ہے کہ تا دنیا پر عظیم الشان رحمت کا نمونہ دکھا دے. جیسے فرمایا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اور ایسے ہی قرآن مجید کے بھیجنے کی یہ غرض بتائی کہ ہدل للمتقین. یہ ایسے عظیم الشان اغراض ہیں کہ ان کی نظیر نہیں پائی جا سکتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے کہ جیسے تمام کمالات متفرقہ جو انبیاء میں تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود میں جمع کر دیے، اسی طرح تمام خوبیاں اور کمالات جو متفرق کتابوں میں تھے وہ قرآن شریف میں جمع کر دیے. اور ایسا ہی جس قدر کمالات تمام امتوں میں تھے وہ اس امت میں جمع کر دیے، یعنی امت محمدیہ میں. پس خدا تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم ان کمالات کو پالیں، اور یہ بات بھی بھول نہیں چاہیے کہ جیسے وہ عظیم الشان کمالات ہم کو دینا چاہتا ہے اسی کے موافق اس نے ہمیں قوا بھی عطا کیے ہیں، کیونکہ اگر اس کے موافق قوا نہ دیے جاتے تو پھر ہم ان کمالات کو کسی صورت اور حالت میں پا ہی نہیں سکتے تھے. اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کوئی شخص ایک گروہ کی دعوت کرے تو ضرور ہے کہ وہ اس گروہ کی تعداد کے موافق کھانا تیار کرے اور اسی کے موافق ایک مکان ہو. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ دعوت تو 1000 آدمی کی کرے اور اس کے بٹھانے کے واسطے ایک چھوٹی سی کٹیا بنا دے، نہیں بلکہ وہ اس تعداد کا پورا لحاظ رکھے گا. اسی طرح پر خدا تعالیٰ کی کتاب بھی ایک دعوت اور ضیافت ہے جس کے لیے کل دنیا کو بلایا گیا ہے. اس دعوت کے لیے خدا تعالیٰ نے جو مکان تیار کیا ہے وہ انسانی قوا ہیں جو ان کو دیے گئے ہیں، جو ان لوگوں کو دیے گئے ہیں جو اس امت میں ہیں. قوا کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا. اب اگر بیل، کتے یا کسی اور جانور کے سامنے قرآن کی تعلیمات کو پیش کریں تو وہ نہیں سمجھ سکتے، اس لیے کہ ان میں وہ قوا نہیں ہیں جو قرآن کریم کی تعلیمات کو برداشت کر سکیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم کو وہ قوا دیے ہیں کہ ہم ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے وہ نبی دیا جو خاتم المومنین
خاتم العارفین اور خاتم النبیین ہے، اور اسی طرح پر وہ کتاب اس پر نازل کی جو جامع الکتب اور خاتم الکتب ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں، اور آپ پر نبوت ختم ہو گئی تو یہ نبوت اس طرح پر ختم نہیں ہوئی جیسے کوئی گلا گھونٹ کر ختم کر دے، ایسا ختم قابل فخر نہیں ہوتا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم ہونے سے یہ مراد ہے کہ طبعی طور پر آپ پر کمالات نبوت ختم ہو گئے، یعنی وہ تمام کمالات متفرقہ جو آدم سے لے کر مسیح ابن مریم تک نبیوں کو دیے گئے تھے، کسی کو کوئی اور کسی کو کوئی، وہ سب کے سب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں جمع کر دیے گئے، اور اس طرح پر تباً آپ خاتم النبیین ٹھہرے، اور ایسا ہی وہ جمیع تعلیمات وصایا اور معارف جو مختلف کتابوں میں چلے آتے ہیں وہ قرآن شریف پر آ کر ختم ہو گئے، اور قرآن شریف خاتم الکتب ٹھہرا۔ اس جگہ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ مجھ پر اور میری جماعت پر جو یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبی نہیں مانتے، یہ ہم پر افتراء عظیم ہے۔ ہم جس قوت یقین، معرفت اور بصیرت کے ساتھ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم الانبیاء مانتے اور یقین کرتے ہیں، اس کا لاکھواں حصہ بھی دوسرے لوگ نہیں مانتے، اور ان کا ایسا ظرف ہی نہیں ہے۔ وہ اس حقیقت اور راز کو جو خاتم الانبیاء کی ختم نبوت میں ہے سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ انہوں نے صرف باپ دادا سے ایک لفظ سنا ہوا ہے، مگر اس کی حقیقت سے وہ بے خبر ہیں اور نہیں جانتے کہ ختم نبوت کیا ہوتا ہے اور اس پر ایمان لانے کا مفہوم کیا ہے۔ مگر ہم بصیرت تام سے، جس کو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم الانبیاء یقین کرتے ہیں، اور خدا تعالیٰ نے ہم پر ختم نبوت کی حقیقت کو ایسے طور پر کھول دیا ہے کہ اس عرفان کے شربت سے جو ہمیں پلایا گیا ہے ایک خاص لذت پاتے ہیں جس کا اندازہ کوئی نہیں کر سکتا، بجز ان لوگوں کے جو اس چشمہ سے سیراب ہوں۔ دنیا کی مثالوں میں سے ہم ختم نبوت کی مثال اس طرح پر دے سکتے ہیں کہ جیسے چاند ہلال سے شروع ہوتا ہے اور چودھویں تاریخ پر آ کر اس کا کمال ہو جاتا ہے جبکہ اسے بدر کہا جاتا ہے، اسی طرح پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر کمالات نبوت ختم ہو گئے۔ جو لوگ یہ مذہب رکھتے ہیں کہ نبوت زبردستی ختم ہو گئی اور آ حضرت کو یونس بن متا پر بھی ترجیح نہیں دینی چاہیے، انہوں نے اس حقیقت کو سمجھا ہی نہیں، اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل اور کمالات کا کوئی علم ہی ان کو نہیں ہے۔ باوجود اس کمزوری فہم اور کمی علم کے ہم کو کہتے ہیں کہ ہم ختم نبوت کے منکر ہیں۔ میں ایسے مریضوں کو کیا کہوں اور ان پر کیا افسوس کروں، اگر ان کی یہ حالت نہ ہو گئی ہوتی اور وہ حقیقت اسلام سے بکولی دور نہ جا پڑے ہوتے تو پھر میرے آنے کی غرض کیا تھی۔ حضرت مسیح موعود فرماتے ہیں، وقت تھا وقت مسیحا، نہ کسی اور کا وقت، میں نہ آتا تو کوئی اور ہی آیا ہوتا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔